علیکم، میں روم اٹلی سے آپ سے مخاطب ہوں. یہ میرے سب بہن بھائی بزرگ یہاں پر موجود ہیں. تو ہماری آج 20 کی فلائٹ تھی اور ہم نے بہت احتجاج کیا ادھر، کیونکہ صرف ایک پالیسی تھی پاکستان کی ایویشن کی کہ 21 تاریخ کو ہم لوگ لینڈنگ کر سکتے پاکستان میں. یہاں سب نارمل ہے، کوئی بھی کرونا وائرس کا کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم نے یہاں پہ 4 گھنٹے سے 5 گھنٹے سے اپنے اسلام آباد فورن فیئر سے اور ہماری روم امبیسی سے رابطے میں ہیں، اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ قطر ایئر ویز والوں نے ہمیں کہا ہے کہ اگر آپ اپنی پالیسی چینج کروا سکتے ہیں تو ہم لوگ آپ کو لے کے جانے کے لیے تیار ہیں. ہم اپنے حکام سے رابطے میں رہے، انہوں نے ہمیں صرف یہ کیا کہ تھوڑی دیر ویٹ کریں، ہم آپ کا مسئلہ حل کر رہے ہیں. اتنا ویٹ کے 4 گھنٹے تک وہ مسئلہ حل نہیں کر سکے اور ہماری فلائٹ جا چکی ہے. اب ہم پاکستان گورنمنٹ سے، عمران خان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یا تو ہمیں اگلی 23 تاریخ کی فلائٹ میں اکوموڈیٹ کریں یا ہمیں کوئی علیحدہ پرائیویٹ پاکستان سے جہاز دیں، کیونکہ ہمارے یہاں پرابلم ہے بہت زیادہ. بہت سے لوگ یہاں سے نہیں ہیں، 700 کلومیٹر دور سے لوگ 2-2 دن پہلے آئے ہیں کہ ہم اپنے ملک جائیں گے، لیکن اب ہمارا کوئی بھی پرسان حال نہیں ہے. یہاں پہ جس سے بھی بات کرو وہ یہ کہتا ہے کہ تھوڑا ٹائم دے، ہم بات کر رہے ہیں. یہاں پہ انڈین دے، بنگلہ دیشی دے، ان پہ بھی یہی رول تھا، لیکن انہوں نے اپنی امبیسی میں رابطہ کیا اور ویری کوئکلی 15 منٹ میں ان کی امبیسی نے قطر ایئر ویز پہ بات کی اور ان کا وہ پرابلم حل ہوا اور وہ بورڈنگ پاس لے کے فلائی کر چکے ہیں. اور ہم لوگ یہاں پاکستان نیا تبدیل شدہ پہ ابھی تک یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمارا کوئی نہ کوئی مدد کی جائے، ہیلپ کی جائے اور ہمیں آگے اکوموڈیٹ کیا جائے. ہم آرمی چیف سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں، ہم پی ایم پاکستان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں، ہماری خدارا ہیلپ کیجیے. تھینک یو ویری مچ. اور اسپیشلی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ایک انکل مزدور ادھر بیٹھے ہیں، یہ کینسر کے بیمار، کینسر کی بیماری ہے ان کو، لیکن ڈاکٹر نے مکمل ان کے ڈاکومنٹس ہمیں دیے ہیں، ڈاکٹر نے مکمل ان کا سرٹیفکیٹ دیے ہیں، اور ساتھ یہ بھی بتایا ہے کہ یہ اپنی پوری فیملی کے ساتھ پاکستان جا سکتا ہے، لیکن یہ جو مانگا ہے ایک سرٹیفکیٹ وہ بھی انہوں نے دیا ہے، اس کے ساتھ مکمل فیملی کا انہوں نے ہمیں ڈاکومنٹ بنا کر دیے ہیں، لیکن پھر بھی یہ نہیں لے کر جا رہے ہیں. شکریہ بہت. اور